اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اے میرے رب میرا سینہ کھول دے اور آسان کر دے میرا کام، اور میری زبان کی گرہ کھول دے کہ سمجھ سکے میری بات۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عمران خان اور میں ہوں حلیمہ ذوالفقار۔ سحر عظیم کی اس خصوصی ٹرانسمیشن میں آپ لوگوں کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ یہ جو بابرکت سعادتیں ہیں اس کو سمیٹنے کے لیے اپنی جھولیاں اٹھا لیں اور اللہ تعالیٰ سے جتنی رحمتیں سمیٹ سکتے ہیں سمیٹ لیں۔ آمین۔ اور چلتے ہیں اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں تلاوت کلام پاک سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا
صدق الله العظيم. माशाल्लाह। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, अल्लाह ताला फरमाता है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मआहु अशिद्दाउ अलल कुफ़ारी रुहमाउ बैनहुम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और जो लोग उनके साथ हैं वो कुफ़ार पर सख्त और आपस में रहीम हैं। बेशक। नाज़रीन, हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो बबरकत और अज़ीमुल मर्तबत शख्सियत हैं जिनको बचपन से ही आगोश रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैसर आई। बेशक। और जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान के लोगों को जमा किया और इस्लाम की दावत दी और जहाँ ख़वातीन और मर्द खामोश रहे, आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो कि उम्र में सबसे छोटे थे खड़े हुए और फरमाया कि मैं उम्र में सबसे छोटा हूँ, मुझे आशूबे चश्म हैं, मेरी टांगें दुबली पतली हैं, लेकिन मैं आपका साथी और मुआवन बनूंगा। सुभान अल्लाह। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली तुम बैठ जाओ, तुम मेरे साथी, मेरे भाई और मेरे वारिस हो। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आज 21 रमज़ानुल मुबारक है जो कि आपका वसाल का दिन है और हम अपने आज के प्रोग्राम में आपकी सीरत पर अपने मेहमानाने गरामी से बात करेंगे। बिल्कुल इमरान, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। तो इस तरह हम उनके बारे में सोच सकते हैं कि वो कितनी बड़ी शख्सियत है। हमारे पास तो वक्त भी, शायद कलम भी ख़त्म हो जाए, इंक भी ख़त्म हो जाए, सब कुछ ख़त्म हो जाए, लेकिन उनकी जो तारीफ़ है वो हम बयान नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी हमारी ये कोशिश है कि आज के इस प्रोग्राम में हम उनके बारे में कुछ कहें और आप लोगों तक कुछ तालीमात पहुँचाएँ जो हमारे पास, हमारे मेहमानों के पास महफूज हैं। तो आइए चलते हैं, उनका तारुफ कराती चलती हूँ आप लोगों से। पहले जो हमारे मेहमान हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अजीम फ़ारूकी साहब, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपकी आमद का। शुक्रिया। और जो दूसरे हमारे मेहमान हैं उनका भी आप लोगों से तारुफ कराती चलूँ, वो है डॉक्टर मोहम्मद वाक़िअ खाकवानी साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपकी आमद का भी। हलीमा, हमने अपने मेहमानों से बहुत कुछ पूछना है, सो मेरा ख्याल में हम प्रोग्राम बिल्कुल जी, बाकायदा आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब, आपसे हमारा आज का पहला सवाल, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इब्तदाई ज़िंदगी और ख़ानदानी निस्बत के बारे में हमें कुछ बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया इमरान खान साहब। 21 रमज़ानुल मुबारक ये यौम शहादत अली मुर्तज़ा शेर खुदा हैदर कर्रार लाफर्रार कातिल मरहब कातिल अमर बिन अमरवुद यासूबुद्दीन इल्म के गज़नफर सखावत के समंदर। सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम ने आपको बेशुमार अज़मतें, फजीलतें, बुज़ुर्गियाँ और बहुत सारे एजाज़ात अता फरमाए। आप अल्लाह के शेर। तो आप हुज़ूर अलैहिस्सलाम आमुल फ़ील में आपकी वलादत बासादत हुई, तो आप आमुल फ़ील से 30 साल बाद यानी 30 आमुल फ़ील हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ऐलान नबूवत से समझे 10 साल पहले आपकी वलादत हुई। वो भी इस तरह कि आपकी वालिदा माजिदा सैयदा फ़ातिमा बिनत असद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप खाना काबा का तवाफ़ करने में मसरूफ़ थी कि अल्लाह की कुदरत से वो मुबारक घड़ियाँ आ गईं जो आपकी वलादत बासादत की थी। अब बज़ाहिर तो यही तारीख़ दान कहते हैं, कोई करीब और कमरा या जगह ना मिली, लेकिन अल्लाह करीब चाहते थे ये एज़ाज़ जो है आपके हिस्से में आए कि आप जल्दी से वो खाना काबा के अंदर हुजरे में तशरीफ़ ले गई। तो वो मौलूद अली पाक जो है वो बना, आपकी वलादत जो है वो खाना काबा शरीफ के अंदर हुई। तो ये अल्लाह ताला ने आपको वलादत भी मस्जिद में हुई और शहादत भी मस्जिद में हुई और क़याम भी हमेशा के लिए मस्जिद में कब्र अनवर जो है आपने फरमाया। तो आपका नाम जब आपकी वलादत बासादत हुई तो आपके वालिद हज़रत अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब, उन्होंने आपका नाम अली रखा। अली मैंने बुलंद, बल्कि सर बुलंद। वालिदा माजिदा सैयदा फ़ातिमा बिनत असद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, मैं थोड़ा सा ज़िम्न अर्ज़ कर दूँ, सरकार को इतनी से मोहब्बत थी, इतना प्यार था, और वो सरकार से क्योंकि आपकी परवरिश उन्हीं के हाथों हुई। आप हज़रत अबू तालिब के ही घर में आपने क़याम किया और उन्होंने माँ से बढ़कर आपको मोहब्बत दी। जब उनका वसाल हुआ तो सरकार इस तरह आप दीदा हुए, आंसू निकलते थे जिस तरह हकीकी माँ फौत हो जाता। तो आपने अपने
دست مبارک سے ان کو لاحد میں اتارنے سے پہلے خود اترے اور قبر میں جا کے لیٹ گئے خود، پھر اپنے دست مبارک سے مل کے آپ کو قبر مبارک میں اتارا، تو انہوں نے آپ کا نام حیدر رکھا، ببر شیر۔ تو علی المرتضیٰ آپ کا خاندان بنو ہاشم جو ہے، یہ قریش کی جو 14 کے قریب شاخیں تھیں، ان میں ایک انتہائی نمائندہ خاندان تھا، اور اس خاندان کا وصف یہ تھا کہ پورے قریش میں بلکہ خطہ عرب میں یہ بات مشہور تھی کہ کوئی اللہ نہ کرے آفت آ جائے، کوئی وبا آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، تو بنو ہاشم والوں سے دعا کرائیں، اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے۔ قحط پڑ جائے، بارش نہ ہو، تو اللہ کریم نے آپ کو خاندانی وجاہت اور وہ بزرگی جو ہے وہ ورثے میں عطا کی، اور پھر حضور علیہ السلام کے ہی آغوش محبت میں اس طرح آپ پروان چڑھے کہ پورے خطہ عرب میں یہ بات مشہور تھی کہ حضرت علی بن ابو طالب جو ہیں یہ اصل میں علی بن محمد ہے، یعنی وہ حضور کا بیٹا ہی سمجھتے تھے، اور اسی طرح پیار اور محبت، کیونکہ آپ کے صاحبزادگان بچپن میں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اور اگر آپ یاد کریں تو غزوہ بدر میں جب عتبہ شیبہ ولید نے اپنے بدِ مقابل طلب کیے، تو انصار صحابہ میں سے 3 آئے، انہوں نے کہا ان کو بھیجو، واپس لے جاؤ، کوئی ہمارے ہم پلہ لاؤ۔ تو پھر حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت عبیدہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے فیملی ممبر تھے، جب انہوں نے سنا کہ علی ہے، انہوں نے کہا ہاں ہم سمجھتے ہیں یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی جگہ ہے، یہ ہمارا مد مقابل ہے، حمزہ ہے، یہ چچا ہے، یہ مد، اور وہ بھی آپ کے رشتے میں عزیز تھے تیسرے جو ہیں۔ تو آپ کی پرورش، کیونکہ سرکار کی 10 سال کی عمر مبارک ہے، حضور علیہ السلام سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ نماز پڑھ رہے، تو یہ بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں، جائزہ لے رہے ہیں۔ تو جب نماز پڑھ بیٹھے تو پوچھا آپ کیا کر رہے تھے؟ کہا کہ ہم اللہ کی عبادت کر رہے تھے۔ تو عرض کی مجھے بھی اس نیک کام میں شامل کریں۔ سبحان اللہ۔ اور آپ کے قبول اسلام کا واقعہ تو بڑا مشہور ہے، سارا بنو ہاشم بڑے بڑے اکابرین تھے، تو انہیں یہ توفیق نہ ملی، لیکن اللہ نے علی پاک کے مقدر میں لکھا تھا۔ آپ کا قد مبارک قدرے چھوٹا تھا، لیکن پنجوں پہ کھڑے ہو کر، پنجوں کے اوپر کھڑے ہو گئے ہیں، ایک لمبا سا کرتا پہنا ہوا ہے، ایک طرف کھجوریں ہیں، کھجوریں کھاتے ہیں، اور اس کی گٹھلی دوسری جیب میں ڈالتے جاتے ہیں۔ اور پھر یہی فرمایا کہ میں بے شک عمر میں چھوٹا، یہ بڑے بڑے بزرگ داڑھیوں والے سارے بیٹھے ہیں، اور میری عمر بھی تھوڑی ہے، آنکھوں کی بھی تھوڑی سی تکلیف ہے، ٹانگیں بھی پتلی ہیں، لیکن پنجوں پہ کھڑے ہو کے عرض کی حضور میں آپ کا دنیا میں ہر طرح ساتھ دوں گا آپ کے دین کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی طرح سے وضاحت کی ہے ہر بات کی۔ اب میں ڈاکٹر باقر صاحب آپ کی طرف آؤں گی، مجھے بتائیں کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیم و تربیت اور خدمات کے بارے میں کوئی ہمیں ایسی مثال، کوئی واقعہ سنائیں جس سے ہمارے دل اور زیادہ منور ہو جائے۔ دراصل آپ کی تربیت تو ٹوٹل فیضان نبوی کی رہین منت ہے۔ 8 سال کے تھے آپ ایمان لائے، اور آپ کے ایمان لانے کا واقعہ بھی یہی ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی تو گھر آپ نے بتایا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہماری ماں ایمان لیں، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی سے فرمایا کہ آپ بھی ایمان لیں۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنے ابو سے مشورہ کر لوں، لیکن تھوڑی دیر کا نہیں، میں ایمان لے آتا۔ وہ قدسی روحیں تھیں نا، اللہ تعالیٰ نے چنا ہوا تھا بالکل۔ تو بچوں میں سب سے پہلے آپ ایمان لیں، یہ آپ کا ایک طرح امتیاز ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دانائی کا ایک سمندر تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قضاء میں یعنی فیصلہ کرنے میں اور فقہ میں سب سے بڑھ کر علی کا رحمہ اللہ وجہ۔ اچھا، اب آپ کے اتنے واقعات ہیں کہ وہ تو اب تو ایسے ان کا ایک چند کے ذکر کر کے ہم اس محفل میں ان کے ذکر کو تازہ کر رہے ہیں۔ تو مثال کے طور پہ آپ عقلی طور پہ بڑے دانا تھے۔ آپ کے پاس ایک آدمی، اس نے کہا جی تقدیر کا کیا مسئلہ ہے، کہ انسان تقدیر کا پابند ہے یا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے آزادی دے دی ہے۔ تو آپ نے کوئی اسے جواب نہ دیا، آپ نے کہا ایک پاؤں کھڑا کر، اس نے کھڑا کیا، اس نے کہا دوسرا کھڑا کر، اس نے کہا یہ تو کھڑا نہیں ہوتا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے اتنی ہمیں
आज़ादी दी है कि हम एक तकदीर में एक पाँव खड़ा कर सकते हैं, मुकम्मल हमें अल्लाह ताला ने आज़ादी नहीं दी। बिल्कुल अच्छा, इसके बाद आप देखें कि किस कदर इंसाफ पसंदी उनके अंदर थी। बिल्कुल हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अली करमुल्लाह वजह दोनों बैठे थे, आपस में मुल्की बैन अक़वामी मामलात में डिस्कशन जैसे करते थे, जैसे वो अभी वो अपना मेरा ख्याल है फारूकी साहब ने बताया कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला फरमाते कि लौ काना, अगर हज़रत अली करम लौला अली और लहलक उमर, अगर अली करमुल्लाह वजह न होते तो उमर हलाक हो जाते। अच्छा, आप बैठे, एक यहूदी आया, उसने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन हैं, हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने मेरा हक़ खाया है। तो आपने कहा अच्छा हाँ। तो आपने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने कहा अबुल हसन उठो, इसके साथ खड़े हो जाओ। इस्लामी अदल की मिसालें देखें तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने चेहरे पे ज़रा खिफकी का इजहार किया और उसके साथ खड़े हो गए। आपने हाँ भी अपना मामला पेश करो। यहूदी ने मामला पेश किया, आपने यहूदी के ख़िलाफ़ फ़ैसला दे दिया। जब यहूदी के ख़िलाफ़ है, आपने कहा चला जा वरना तुझे मारूंगा, अभी तू झूठे मुकदमे लेके आता है। हज़रत अली करमुल्लाह वजह फिर साथ बैठ गए। तो हज़रत उमर ने पूछा कि आप जब उठे थे तो आपके चेहरे पे खिफकी थी, क्या मैंने गलत बात की थी? उनका हाँ, आपने ये गलत बात की थी, आपने कहा था अबुल हसन उठो और सामने खड़े हो जाओ। ये मोहब्बत से आपने मुझे बुलाया था। अब जब इंसाफ का मामला था, आपने कहा था अली इसके साथ खड़े हो जाओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी ये आपने जो वो उसके ज़हन में बात आ सकती थी, भाई इसके साथ मोहब्बत है तो मेरे साथ कैसे सही फैसला करेंगे। अच्छा, इस तरीके से आपने तमाम मामलात में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। जंग बदर, जंग ओहद, जंग खंदक, हर जगह। और जंग खंदक में आप एक दस्ते के सरदार थे, वहाँ पे अभी तक सबा मसाजिद में एक हज़रत अली करमुल्लाह मस्जिद थी, अब तो सारी उन्होंने ख़त्म कर दी, अब एक बहुत बड़ी मस्जिद अल-फतह उन्होंने वहाँ पे बना दी है। अच्छा, तो वो आप उस दस्ता लेके वहाँ बैठ रहे, आपने सारा एक मस्जिद फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला भी थी वहाँ पे, जहाँ से फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला औरतों को लेके चलती थी। फिर यह है कि आपने ऐसे ऐसे उमूर सर अंजाम दिए कि आपकी जो दौर हुकूमत था वो खुलफाए राशिदीन का था। जंग जमल भी हुई आपके दौर में, जंग सफ़ैन भी हुई, लेकिन आपने इस्लामी शायर से ज़रा बराबर न हटे और हर मामले में जो शरीयत को उसकी पाबंदी की। आपने ये नहीं कहा नहीं कि मैं अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए नहीं, हत्ता कि आपके भाई एक मरतबा आपके पास है कि मुझे की मदद करें, आपने कहा जी मैं जो बैतुल माल है इसका अमीन हूँ, मैं आपको नहीं दे सकता। आपने उससे जवाब दे दिया। और इससे बढ़कर ये कि आपकी बेटी ने ईद के मौके पे बैतुल माल में एक हार पड़ा था, तो बैतुल माल के नाज़िम से कहा कि ये मुझे दे दो, मैं ईद के बाद तुम्हें दे दूँगी। उसने कहा ठीक है, बच्ची है मांग रही, ईद के बाद तो दे देगी, बच्ची ने पहनना है, क्या करना है। तो वो जब पहन कर वो आपके पास आई, ईद के दिन मिली तो अब्बू थे, तो आपने पूछा ये हार कहाँ से लिया है। उसने जब हकीकत तो आपने ऐसे खींचा, आपने कहा तो तूने आग अपने आप को लगा ली। और फ़ौरन बैतुल माल के अमीन को बुलाया, नादिम को, उसे डांटा, तो भाई तुमने क्यों दिया था, चाहे मेरी बच्ची भी थी। लेकिन ये मायीर थे आपके, बिल्कुल आपके हुक्मरानी के दौर में, जिसकी वजह से आज तक आपका दौर खुलफाए राशिदीन का दौर संभाला। बेशक बेशक। अभी वक्त हुआ जाता है एक वक्फे का, लेकिन वक्फे पे जाने से पहले एक छोटी सी बात है, एक छोटा सा कॉल है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, जो मैं अपने नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहती हूँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, कायनात की सबसे महंगी चीज़ एहसास है जो हर किसी के पास मौजूद नहीं। तो मेरे ख़्याल से हमें भी अपने अंदर एहसास पैदा करने की ज़रूरत है। चलते हैं वक्फे की तरफ और वापस आएंगे, गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। हुजूर आप जो सुन ले तो बात बन जाए, हुजूर आप जो कह दे तो काम हो जाए। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, वक्फे के बाद आपको दोबारा खुश आमदीद कहते हैं। प्रोग्राम के सिलसिले को अभी जारी रखेंगे, मगर यहाँ पे वक्त हुआ है नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आइए आज का नातिया कलाम सुनते हैं। क्या खबर क्या सज़ा मुझको मिलती, मेरे आका ने इज़्ज़त बचा ली। परदेसियाँ मेरी मुझसे लेकर काली कमली में अपनी छुपा ली। मैं गदा हूँ
جو سلطان کون و مکان ہے، میں گدا ہوں مگر کس کے در کا، وہ جو سلطان کون و مکان ہے، یہ غلامی بڑی مستند ہے، میرے سر پہ ہے تاج بلالی، یہ غلامی بڑی مستند ہے، میرے سر پہ ہے تاج بلالی، میں مدینے سے کیا آ گیا ہوں، زندگی جیسے بجھ سی گئی ہے، میں مدینے سے کیا آ گیا ہوں، زندگی جیسے بجھ سی گئی ہے، گھر کے اندر فضا سونی سونی، گھر کے باہر سما خالی خالی، گھر کے اندر فضا سونی سونی، گھر کے باہر سما خالی خالی، میری عمر رواں بس ٹھہر جا، اب سفر کی ضرورت نہیں ہے، میری عمر رواں بس ٹھہر جا، اب سفر کی ضرورت نہیں ہے، ان کے قدموں میں میری جبیں ہے، اور ہاتھوں میں روضے کی جالی، ان کے قدموں میں میری جبیں ہے، اور ہاتھوں میں روضے کی جالی، پردیسیاں میری مجھ سے لے کر کالی کملی میں اپنی چھپا لی، میرے آقا نے عزت بچا لی، میرے آقا نے عزت بچا لی۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ جی حلیمہ، ہم آپ کی آج کی اچھی بات کا بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں۔ جی بالکل، آج کی اچھی بات کی طرف چلتے ہیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، لہٰذا جو کوئی علم حاصل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اس دروازے سے اندر آئے۔ سبحان اللہ۔ بے شک حلیمہ، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام علوم پر دسترس حاصل تھی۔ آپ علم تفسیر، علم حدیث، علم ناسخ و منسوخ اور علم فقہ میں بہت اچھے سے دسترس رکھتے تھے، اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے ہمیں بتایا بھی ہے کہ ایک دفعہ ایک موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ اگر آج علی نہ ہوتا تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ ناظرین، گفتگو کا سلسلہ بھی جاری ہے، وقت ہوا ایک چھوٹے سے وقفے کا، ملتے ہیں وقفے کے بعد۔ جی ناظرین، وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں سحر عظیم کی اس خصوصی ٹرانسمیشن میں۔ ابھی وقت ہوا جاتا ہے ہمارے خوبصورت سے کلام کا، چلتے ہیں کلام کی طرف۔
कर दे तैनू तेरी रहीमी दा वास्ता ही तक ऐब मेरे उत्ते पाई पड़दा तैनू तेरी करीमी दा वास्ता ही दिन महशर बरी दिन पुछ होवे मुस्तफा दी यतीमी दा वास्ता ही कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा जिन्ने आके गरीबां दी बां फड़ लई कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा जिन्हें आके गरीबां दी बां पड़ गई कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा ओ कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा जिन्ने आके गरीबां दी बां फड़ लई जिन्हें आके गरीबां दी बां पड़ गई मेरी बख्शिश वसीला मोहम्मद दा नाम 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 जिन्ने आके गरीबां दी बां फड़ लई मेरी बख्शिश वसीला मोहम्मद दा नाम जिन्हें आके गरीबां दी बां पड़ गई बख्शिश वसीला मोहम्मद दा नाम जिन्हें आके गरीबां दी बां पड़ गई मेरी बख्शिश वसीला मोहम्मद दा नाम जिन्हें आके गरीबां दी बां पड़ गई ओदे बाजों कोई दुनिया ते प्यारा नहीं ओदे बाजो कोई दुनिया ते प्यारा नहीं ओदे वर्गा कोई जग ते सहारा नहीं ओदे वर्गा कोई जग ते सहारा नहीं ओदे बाजों कोई दुनिया ते प्यारा नहीं ओदे बाजो कोई दुनिया ते प्यारा नहीं ओदे वर्गा कोई जग ते सहारा नहीं ओदे वर्गा कोई जग ते सहारा नहीं जे ना होंदे मोहम्मद ना होंदा जहां जे ना होंदे मोहम्मद ना होंदा जहां जिन्ने आके गरीबां दी बां फड़ लई जे ना होंदे मोहम्मद ना होंदा जहां जिन्हें आके गरीबां दी बां पड़ गई बैरी पत्थर भी मारन ते हंसदे रहे ओ मेरी पत्थर भी मारन ते हंसदे रहे बैरी पत्थर भी मारन ते हंसदे रहे मेरी पत्थर भी मारन ते हंसदे रहे फिर भी राखे खुदा सबनू दसदे रहे फिर भी राते खुदा सबनू दसदे रहे बड़ी सिफतां च भरिया है सारा कुरान बड़ी सिफतां च भरिया है सारा कुरान जिन्ने आके गरीबां दी बां फड़ लई बड़ी सिफतां च भरिया है सारा कुरान जिन्हें आके गरीबां दी बां पड़ गई कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा जिन्ने आके गरीबां दी बां फड़ लई माशाल्लाह, बहुत खूब। सुभान अल्लाह। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊँगी, मुझे बताएं कि माशरती इस्लाह और फ़िक्र इंसानी में मुस्बत तब्दीली लाने के हवाले से आपने कौन सी खिदमत सर अंजाम दी? देखिए, हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी खिदमत दीनिया वो अज़हर मिन शम्स हैं, बेशक रोज़े रोशन की तरह यहाँ हैं।
پوری حدیث مقدسہ جو ہے وہ جو حدیث کی کتابوں میں اس طرح ہے کہ آنا مدینۃ العلم و ابو بکر بنیانہا و عمر و جیدالہا و عثمان سقفہا و علی بابہا. بالکل یہ آپ نے ایک تمثیل بھی بیان کر دی کہ میں علم کا شہر ہوں، ابو بکر اس کی بنیادیں ہیں، عمر اس کی دیواریں ہیں، عثمان اس کی چھت ہے، علی اس کا دروازہ ہے. سبحان اللہ. کیونکہ ہمارا تو تبھی پوری ہوتی ہے. تو آپ نے اشارہ کر دیا کہ ان تینوں جو خلفائے راشدین ہیں، کسی نے حضرت علی پاک سے ایک موقع پہ پوچھا کہ یا امیر المومنین یہ بیان فرمائیں کہ آپ کے دور میں وہ اس طرح کا ماحول نہیں آئیڈیا نظر آ رہا جیسے خلفائے ثلاثہ میں تھا. فتوحات تھیں، ایک ہر طرف جو ہے وہ غلبے کی کیفیت تھی. تو آپ نے فرمایا کہ اصل وجہ یہ ہے کہ ان تینوں کی کامیابی کی وجہ یہ تھی کہ میں ان کا مشیر اور وزیر تھا. آج وہ پاک لوگ ہم سے جدا ہو چکے اور تمہارے جیسے لوگ جو ہمارے مشیر ہیں تو پھر اسی طرح کی توقع ہوگی. تو اس اعتبار سے حضرت علی پاک کو ہم جس اینگل سے بھی دیکھیں کہ معاشرتی اصلاح کے لیے سب سے پہلے عشق الہی ہے، اور عشق الہی کی سب سے بڑی مثال نماز ہوتی ہے. تو صحابہ کرام میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں سب سے زیادہ خشوع و خضوع سے نماز پڑھنے والے حضرت علی المرتضیٰ تھے. بلکہ ایک موقع پہ سرکار نے فرمایا بھی کوئی ہے ایسا کوئی نماز پڑھے اور اس کو کوئی اور خیال نہ آئے تو اس کو میں اونٹ انعام میں دوں. تو پھر آپ نے جب نماز پڑھی تو سلام پھیر کے مسکرا پڑے کہ حضور مجھے خیال آ گیا تھا کہ وہ اونٹ کا جو بچہ آپ نے دینا ہے وہ اونٹ ہوگا یا اونٹنی ہوگی. تو یعنی اس قدر ایک دفعہ آپ کو جہاد میں ایک تیر جو ہے وہ پنڈلی سے آر پار چلا گیا تو اب کسی طرف سے اس کو توڑنا کھینچنا وہ بڑا مشکل ہو گیا. تو آپ نے پھر ٹھہرو میں نماز پڑھتا ہوں. تو نماز کی حالت میں تم اپنا کام کر لینا. اتنی محویت کے ساتھ جو ہے آپ نماز ادا فرماتے تھے. تو نماز آپ نے شروع کی، سلام پھیرا تو فرمایا کہ تمہیں کہا تھا تیر نکال لینا تو تم نے کیا ہی کچھ نہیں. انہوں نے عرض کی حضور ہم نے تیر نکال بھی لیا، پٹی بھی کر دی ہے، لیکن آپ کو تو پتہ ہی نہیں چلتا. تو آپ یہ بھی فرمایا کرتے تھے کہ کسی نے کہا علی جس کو سجدہ کرتے ہو کبھی اس کو دیکھا بھی ہے؟ تو آپ کا یہ قول ہے کہ میں نے بغیر دیکھے کبھی سجدہ نہیں کیا. یعنی وہ رویت قلبی جس کو کہتے ہیں انتا عبد اللہ کا نا کا ترا. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ اللہ کی عبادت سیکھنی ہو تو آپ سے سیکھی. پھر عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب سے ہوش سنبھالا، باقی صحابہ تو بڑی عمر کے تھے، یہ تو بچپن میں ہی سرکار کے لڑ لگے، آپ کے دامن سے وابستہ ہو گئے سائے کی طرح، جس طرح ساتھ ہر جگہ جو ہے. اور سب میں یہ بات طے شدہ تھی کہ یہ حضور کے بیٹے کی طرح نہیں، بیٹے ہی ہیں جس طرح. بلکہ جب وہ مباہلہ ہوا ان نجران کے عیسائیوں کی پادریوں کی جماعت سے، اس وقت اللہ نے فرمایا کہ ان سے مباہلہ کرو. قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین. تو سرکار نے علی پاک کو ساتھ لیا، یہ میرے گھر کا فرد ہے. سیدہ خاتون جنت کو لیا، حسنین کریمین کو لیا اور فرمایا کہ یہ میرے اہل بیت ہیں، اے اللہ میں خوش، تو بھی ان سے خوش. تو پھر آپ ان کو ساتھ لیا. تو اس اعتبار سے عشق مصطفیٰ دیکھیں بے مثال، علم دیکھیں بے مثال، فقر اور درویشی کے تو آپ شہنشاہ ہیں. ڈاکٹر صاحب فقر اور درویشی پہ ہم اپنے دوسرے مہمان کی طرف بڑھیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ سے ہمارا سوال یہ ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت و غنا اور فقر و صبر کا کوئی خوبصورت سا واقعہ ہمیں سنائیں. آپ کے تو ویسے سارے واقعات ہی آپ کے مشہور ہیں، اور اس میں آپ کا جو فقر کا واقعہ وہ یہ ہے کہ آپ یعنی ایک مرتبہ روزے سے تھے اور عین روزہ کھولنے کے بعد کہیں سے کوئی چیز آئی اور باہر سے فقیر نے صدا دے دی. اللہ، آپ نے بھوکے رہ کے وہ اسے دے دی. سبحان دوسرے دن بھی، تیسرے دن بھی، سبحان اللہ. تیسرے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے سے اطلاع ملی اور آپ نے پھر ان کے گھر کھانے کی چیزیں بھیجی تو وہ پھر آپ نے کھائیں. ٹھیک. آپ نے جو اپنے فقہ کے واقعات جو بتائے ہیں، یعنی اس سے ایک ہوتا ہے فقہ میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسان بظاہراً کوئی چیز دیکھتا ہے. ایک عورت جو تھی وہ 6 مہینے اس کو ڈلیوری ہو گئی شادی کے بعد، تو اب فیصلہ ہوا کہ یہ تو
जो है इसको संसार किया जाए। हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने फरमाया कि कुरान मजीद में छठे महीने की डिलीवरी जो है वो साबित है। और फिर हम कुरान की आयत पढ़ी कि वलवालिदात युरदिअन औलादहुन्ना हौलैनि कामिलैन लिमन अरादा अन युतिम्मुर रज़ा, कि वो 2 साल दूध पिलाते हैं अपने बच्चों को। दूसरे कारण वो हमल व फिसाल सलासून शहर, दूध पिलाना और बच्चे को पेट में उठाना ये 30 महीने का है। 30 महीने में से 24 महीने निकाल दें तो 6 महीने का बच्चा जो है वो लेजिमेट है, हलाल है बिल्कुल। तो यानी आप इस तरीके से नुक्ते निकालते थे, और ये फ़क्र और जो गिना होता है वो इंसान के अंदर तफक्को पैदा करता है, इंसान के अंदर जो है वो नए नए उलूम के मंबे उसके अंदर पैदा करता है, जिसकी वजह से मुसलमान सारी दुनिया पे उनका गलबा हुआ इल्मी लिहाज से। आपकी ये सूरत थी। और फिर आपने जो है सबसे बड़ा जो आपका कारनामा है, सारे बड़े हैं लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हज़रत बरदिग रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर उस्मान, ये 3 खुलाफा राशिदीन ऐसे जिन दौर में मुसलमानों से जंगें नहीं हुई थी। लिहाजा उनके दौर में कोई हमारे सामने मॉडल नहीं था कि अगर मुसलमान से जंग हो तो फिर हमें क्या तरीके इख्तियार करने चाहिए। बिल्कुल ठीक है ना। कुफार मुसलमान कदाब से हुआ, रूम से हुआ, ईरान से हुआ, तमाम से हुआ, कुफार से हुआ, मुशरिकीन से हुआ, लेकिन मुसलमान हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने जब जंग जमल हुई, जंग सफ़ैन हुई, तो उन्होंने ऐसे दीनी तौर पे बड़े बड़े मीनार अक्ल के और मिसालें कायम की कि आज वो हमारे लिए, क्योंकि उसके बाद आप देखते हैं कि फिर तो मुसलमानों में जंगें होती नहीं तारीख़ इस्लाम में, तो उनकी जो सुन्नत होती थी उसको सारे अपनाते थे और वो हमें सामने देते थे। तो ये यानी आपके फ़क्र और गिना और इल्मी आपका तबहुर था कि जिसकी वजह से आप छा गए। नाज़रीन, शुजात ये है कि बेखौफ बिस्तर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सोए हैं, हालांकि पता है कि कुफार किसी वक्त भी हमला कर सकता है। गना ये है कि अपने हिस्से का खाना भी दूसरों को दे देते हैं, और फ़क्र ये है कि दुनिया से कहते हैं जा दुनिया, अली ने तुम्हें एक ही वक्त में 3 तलाक़ें दे दी। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी है, वक्त हुआ एक छोटे से वक्फे का, मिलते हैं वक्फे के बाद। जी नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम में चलते हैं डॉक्टर बाकी साहब आपकी तरफ। आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत मुबारक से आजकल का जो मुसलमान है वो या नौजवान है वो क्या सीख सकता है? उसमें पहली चीज़ तो ये है कि इस वक्त हमारे बड़े सग़ीर में तसव्वुफ़ के 4 सिलसिले चल रहे हैं। सिलसिले नक्शबंदिया, सिलसिले कादरिया, सिलसिले सोहरवर्दिया और सिलसिले चिश्तिया। 3 सिलसिले जो हैं हज़रत अली करमुल्लाह वजह की तरफ मंसूब हैं। सुभान अल्लाह। ठीक। और हमारे जितने भी बड़े सग़ीर में लोग हैं वो किसी न किसी सिलसिले के साथ वाबस्ता हैं। ठीक है ना। अब डॉक्टर साहब नक्शबंदी हैं, मैं भी नक्शबंदी हूँ, कोई तो अब वो जो सिलसिले वाले हैं वो इस बात को समझने की कोशिश करें कि हज़रत अली करमुल्लाह वजह एट ए टाइम तसव्वुफ़ के भी बादशाह थे और मैदान जंग के भी बादशाह थे और मैदान इल्म के भी बादशाह थे। ठीक है ना जी। तो ये उनका काम ये नहीं है कि सिर्फ ज़रबे लगाएं और उसके बाद बाकी मैदान छोड़ दें। ठीक, बाकी नहीं। अब उसमें हमारे लिए अब हज़रत अली करमुल्लाह वजह जो थे उनकी ज़िंदगी से हमें जो असल बात हमें मिलती है कि हम इल्मी दुनिया में आगे बढ़ें। ये दुनिया का असूल होता है कि जो कौमें इल्मी तौर पे तरक्की करते हैं वही कौमें सियासी तौर पे दुनिया पे छा जाती हैं। मुसलमानों ने हज़रत अली करमुल्लाह वजह की क़यादत में बहुत इल्मी दुनिया में तरक्की की। तो अब हमें दोबारा हज़रत अली करमुल्लाह वजह की सुन्नत को लेकर और इल्मी तौर पे आगे बढ़ना चाहिए। अब जो कुरान मजीद की तफसीर दौर हाजिर के तनादर में हो, हदीस की शरह दौर हाजिर के तनादर में हो, रसूल जैसे हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने की। और उसके बाद यह है कि जिस तरीके से हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने एक अपना नमूना पेश किया हर मामले में, शुजात के अंदर, अदालत के अंदर, इल्म के अंदर, हम उसे अपनाएं। मिसाल के तौर पे आप देखें कि जैसे आपके बारे में बड़ा मशहूर वाक़या है कि जंग में एक पहलवान को आपने बिछाड़ के उसके ऊपर जब तलवार से उसे मारने लगे तो उसने आपके मुंह पे अपना लुआब दहन फेंक दिया, ठोक दिया, तो आपने छोड़ दिया उसे। वो कहने लगे आपने क्यों छोड़ा? कहने अभी तक मैं लड़ रहा था अल्लाह के लिए, अब जब तूने मेरे ऊपर लुआब दहन फेंका है तो मुझे अपनी ज़ात के लिए लड़ना पड़ रहा था, मैं अपनी ज़ात के लिए नहीं मैं लड़ना चाहता। देखिए कितनी यानी अल्लाह के लिए, लिल्लाह फिल्लाह, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाय व माती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उसका वो पैकर थे। आज हमें यही तरीका अपनाना चाहिए। ये नहीं कि बस अपनी ज़ात के लिए, अपने फ़िरके के लिए, अपनी उसके लिए
اپنی انجمن کے لیے، اپنی سیاسی جماعت کے لیے یا اپنے ان چیزوں کے لیے ہم نہیں، حضرت علی کا روز اسلام کی خاطر ہم سارے دین کی خاطر اس کے خاطر. سبحان جی ڈاکٹر صاحب، جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں آپ کی علمی شخصیت کے بارے میں، تو آپ رسول اللہ فرمایا کرتے تھے کہ جب بھی کسی سے اپنا مماثلت کرنی ہو تو ہمیشہ علم کو دیکھو، دولت کو نہیں. دولت میں دیکھو تو اپنے سے نیچے، علم میں دیکھو تو اپنے سے اوپر. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب آتے ہیں، اور ڈاکٹر باقر خان خاکوانی صاحب کا سب سے پسندیدہ سیگمنٹ جو آپ سے جڑا ہوا ہے، آج کی سحری میں آپ ہمارے لیے کون سی غزہ لے کر؟ علم کے حوالے سے آپ کا مجھے ایک شعر بار بار ربائی یاد آ رہی ہے کہ رضیت باللہ قسمتاً فینا لنا علم وللجہال مال فإن المال یفنی قریباً فإن العلم لیس له فناء. ماتے میں اللہ کی اس تقسیم پہ راضی ہوں کہ اس نے ہمیں علم دیا، جہلوں کو مال دیا. مال تو ان قریب ختم ہو جائے گا، علم ختم نہیں ہوگا. شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. تو کھانے پینے کے حوالے سے وہ جو آج میرے ذہن میں ہے انگور، انابن جس کو عربی میں کہتے ہیں، وہ قرآن پاک کی متعدد جو ہے وہ صورتوں کے اندر، آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے انگور کا ذکر کیا ہے. اس کو بطور پھل کے، بطور میوے کے ایک اللہ کی نعمت کے، اور جنتیوں کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ جنت میں یہ انگور کی نعمت بھی ملے گی. تو یہ بچوں کے لیے بھی بڑا مرغوب ہے، جوانوں کے لیے بھی اور بوڑھوں کے لیے بھی، عورتوں کے لیے بھی، اور ہر صنف کے لیے. بلکہ اس کو یہ جانور اور مرغیاں، پرندے یہ بھی شوق سے کھاتے ہیں. ہمارے گھر میں کافی لگے ہوئے ہیں، آدھے سے زیادہ گتھلیاں نہ چڑھائیں تو وہ لالیاں اور چڑیاں آ کے کھا جاتی ہیں. بس یہ بھی صدقہ ہے. سرکار نے فرمایا کہ کسی نے پودا لگایا درخت میں، پرندے نے گھونسلہ بنایا، یا ادھر چھاؤں میں بیٹھا، یا پھل ہے وہ اس نے کھایا، یا کچھ کے نیچے انسان یا جانور اس کی چھاؤں میں بیٹھ گیا، تو لگانے والے کے لیے صدقہ جاری ہے. تو انگور کے حوالے سے ویسے بھی ہمارے محاورے بھی بڑے مشہور ہیں. گریپس آر سور، بھئی انگور کھٹے ہیں. اور یہ گرائپ واٹر جو ہے، یہ تو ہر نوزائیدہ بچہ جو ہے اس کی خوراک سمجھی جاتی ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں اس سے ایک تو ہاضمہ جو ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے، معدہ نظام فٹ ہو جاتا ہے. دوسرا خوراک جلدی ہضم ہوتی ہے، اور یہ اس میں توانائی و طاقت بہت زیادہ ہے. یعنی اس کے اندر جو غذائی قوتیں ہیں وہ انسان کے جسم کو، ہڈیوں کو، اس کو بھی مضبوط کرتے ہیں، اس کے دماغ کو تیز کرتے ہیں. پھر میٹھا ایک ایسی شے ہے کہ یہ پورے جسم میں فوراً اپنی تاثیر کو سرایت کر جاتا ہے. پھر اس کا جو خشک کرے تو اس کا میوہ بنتا ہے، وہ بھی بڑے شوق سے اگر میٹھے چاول پکائے ہوں جس کو ہم زردہ کہتے ہیں، تو اس میں گری بھی ہو، بادام بھی ہو، میوہ نہ ہو تو محسوس ہوتا ہے کوئی شے کم نہیں. تو اس کا میوہ بھی، پھر اس کا منقع بھی ہوتا ہے، مختلف کشمش بھی ہے. منقع جو ہے وہ کعبے میں استعمال کرتے ہیں. تو یہ بلکہ اگر فروٹ چاٹ ہو، سارا کچھ ہو، اس میں انگور نہ ہو تو لگتا ہے کہ کوئی سواد نہیں آتا. ڈاکٹر صاحب قرآن حکیم میں کہاں کہاں انگور کا ذکر آیا ہے؟ کچھ آیا؟ سورہ رحمان کے اندر بھی اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے سورہ رعد میں بھی اس کا ذکر موجود ہے. پھر اس کے اوپر کافی ساری احادیث بھی ہیں. بلکہ ہے تو وہ سخت بات ہی ہے، لیکن بعض جو غلط اس کا مصرف کرتے ہیں، شراب جو بناتے ہیں، اس کی شراب کو سب سے مہنگا وہ سمجھتے ہیں. تو اس سے تو اللہ نے منع کیا، سرکار نے بھی منع کیا. لیکن اس کے جو مثبت اثرات ہیں، اس کو سنت سمجھ کے استعمال کرنا، ایک خوراک سمجھ کے، ایک اس کا مشروب بنا کر، یا اس کو براہ راست کھانا. پھر اس میں وہ چھوٹا جو ہوتا ہے، وہ معصوم بچوں کو بھی جب بچے کھانا شروع کر دیتے ہیں تو اس کے وہ دانتوں میں 2 دانت ہوتے ہیں، ایک اوپر ایک نیچے سینٹر میں رکھیں تو یوں پڑوچ کرتا ہے، تو اس سے بھی ایک بڑا سواد سا آتا ہے، دل خوش ہوتا ہے. اور ایک ایک کر کے ڈالتے جائے تو بچہ شوق سے دل کے پاؤ کھا جائے پورے. تو اس طرح یہ انگور ایک بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اور ہمیں اللہ کی نعمتوں سے پورا استفادہ کرنا چاہیے، اور مخلوق کو بھی اس سے استفادہ کروانا چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ ہر روز ہر سحری میں ہمارے لیے بہت خوبصورت انفارمیشن لے کے آتے ہیں. اللہ آپ کو اس میں جزائے خیر دے. حلیمہ، اگر آج کی گفتگو کو ہم دریا کو پھر کوزے میں بند کرنے کی کوشش کریں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مبارکہ سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم
وہ کیمیا گر ہے کہ جو آسمانوں تک نہیں اور سے سریا تک کے لیے رفتیں اور بلندیاں انسان کے لیے کھول دیتا ہے. بے شک بے شک. میں ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا، ڈاکٹر صاحب اکثر کچھ اشعار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے بارے میں ہمیں سنایا کرتے ہیں، اگر آپ وہ کچھ اشعار وہ ایک تو بڑا مشہور شعر ہے نا کہ تو نے قطروں کو دیکھا گوہر کر دیا، تو نے ذروں کو دیکھا تو زر کر دیا، تو نے حبشی کو رشک کمر کر دیا، الٹا سورج پھیرانا تیرا کام ہے. تو یہ کیا پھر وہ دوسرا ایک بڑا مشہور نعت کا بھی شعر ہے کہ دیکھی نہیں کسی نے گرشان مصطفیٰ، دیکھے کہ جبریل ہے دربان مصطفیٰ. اسلام کا زمانے میں سکہ بٹھا دیا، اپنی مثال آپ ہیں یاران مصطفیٰ. کیا بات ہے. ہمیں آج کے اس پروگرام میں یہ دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آپ کی سیرت کو اپنی زندگیوں میں اپنانے کی پوری توفیق عطا فرمائے. آمین آمین ثم آمین. وقت ختم ہو گیا ہے ہمارے پروگرام کا. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے والدین کا بہت زیادہ خیال رکھیں. کل تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.